पूरा मजमा जवाब देवे। वालेकुम अस्सलाम। अभी भी नहीं भला बढ़ जाता। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों और उलमाए किराम, साथी इल्म व फज़ल, अम्बोली में और इस मस्जिद में कई मरतबा आना होता है। मौलाना हुसैन से मुलाकात होती है, मौलाना मौजूद से मुलाकात होती है, और यहाँ की दावत देने वाले हमारे हाजी यूसुफ भाई जो खादिमुल उलमा वल असातिज़ा, उनके बेटे यहाँ बैठे हुए हैं, जुबैर बेटा, वो यूसुफ भाई चूँकि अभी माजूर है, आए नहीं है, लेकिन सारा सवाब उन्हीं को पहुँचेगा। दुआ करो अल्लाह उनको शिफा अता फरमाए, शिफा कामिला अता फरमाए, आजिला अता फरमाए, मुकीमा अता फरमाए, मुस्तमिर अता फरमाए, दाइमा अता फरमाए। और मैं बहुत खुश होता हूँ जब अम्बोली आता हूँ, और आज खुशी की एक लहर ये भी है, हमारे कारी इस्माइल साहब यहाँ पर मौजूद है कोलवड़ के। ये कारी इस्माइल साहब से मैं कुरान पढ़वाता हूँ। आज मैं कारी इस्माइल को हकीकत खोलूँ कि मैं आपके पास इसलिए पढ़वाता हूँ कि जब मैं जामिया हुसैनिया रामदेव में पढ़ता था, यानी कई साल पहले जामिया हुसैनिया रामदेव में, तो हमारा जो पढ़ने का लबो लहजा जो तरन्नुम होता था, वही तरन्नुम अल्हम्दुलिल्लाह कारी इस्माइल साहब के पास है। तो हमको हमारा बचपन याद आ जाता है कि उस ज़माने में हम भी इसी तरन्नुम, इसी तलफ़ुज़, इसी प्रोनाउंसिएशन के साथ पढ़ते थे। माशाअल्लाह हमारे हाजी हबीब भाई मुकड़े वाला भी यहाँ मौजूद है, और भी मुहीन भाई कहाँ बैठा है? मुहीन भाग गया, तेरे ऊपर तो बयान होगा इंशाअल्लाह। खैर, अल्लाह हमारे जमा होने को कबूल फरमावे, बोलो आमीन। ये कठोर, खोलवड़ और ये अम्बोली और ये वराछा, यहाँ आना जाना होता रहता है। अल्लाह ताला बार बार हमारे बैठने सुनने को कबूल फरमाए। आपने ईशा की नमाज भी पढ़ी जमात के साथ, हमारे मुफ्ती साहब ने नमाज पढ़ाई। इनका नाम है मुफ्ती वलीउल्लाह, मुफ्ती वाक़अतन ये वलीउल्लाह है। कभी भाई बहुत ताज्जुब होगा, ये फ्रांस से आए, ये हाफिज है, ये कारी है, ये आलिम है, ये मुफ्ती है, और इस वक्त फ्रांस के दारुल उलूम के मोहतमी में, आप सोचो फ्रांस का रहने वाला, जहाँ औरतें पर्दा नहीं कर सकती, गवर्नमेंट कानून है फ्रांस का, औरतें पर्दा, ऐसे इलाके में जहाँ शराब, जुआ, क्लब और नंगागिरी आखिरी दर्जे की होती है, वहाँ का ये बच्चा है माशाअल्लाह, जो कुरान पाक का हाफिज भी है, कारी भी है, आलिम भी है, मुफ्ती भी है, मुजव्विद भी है, मुदर्रिस भी है, मोहतमिम भी है, और इसने ईशा की नमाज पढ़ाई। हमको बहुत अफसोस करना चाहिए, वहाँ का रहने वाला बच्चा इतना आगे बढ़ सकता है, हमारे हिंदुस्तान का बच्चा क्यों आगे नहीं बढ़ सकता? वो क्यों हाफिज नहीं हो सकता? वो क्यों कारी नहीं हो सकता? वो क्यों न दीन हासिल करता है, न दुनिया हासिल करता है, सिवाय आवारा गर्दी के कुछ नहीं करता है। इसीलिए मैंने इनके पास ईशा की नमाज पढ़वाई, ताकि पता चले कि फ्रांस में भी ऐसे लोग हैं जो बेहतरीन कुरान पढ़ते हैं। अल्लाह ऐसा कुरान पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। खैर, मैं बात शुरू करूं, हाँ या नहीं? अरे बोलो ना, ऐसा लगता है निकाह कबूल करवा है। करो, बात शुरू करूं। जन्नत में ले जाओ आपको, जन्नत में, अरे हाँ बोलो ना, जन्नत में आराम ही मालूम है। जन्नत में एक वक्त ऐसा आएगा, अल्लाह ऐलान करेंगे, सब मर्द एक तरफ और औरतें एक तरफ। जन्नत में भी ऐसा होगा हबीब भाई, मर्द एक तरफ, औरतें एक तरफ। क्या मंजर होगा जब हम मर्द सब एक तरफ होंगे ना, हम देखेंगे ओ इतने मर्द होंगे, लेकिन उसमें हजरत आदम भी होंगे, बोलो सुभान अल्लाह, हजरत नूह भी होंगे, बोलो सुभान अल्लाह, वो खूबसूरत नबी हजरत यूसुफ भी होंगे, बोलो सुभान अल्लाह, हजरत शुएब और हजरत इब्राहिम और हजरत याकूब, सब नबी होंगे और हम भी होंगे वहाँ पे, और बड़ा मजमा होगा। दरमियान में चमकते हुए एक होंगे, और वो होंगे हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह।
کیا مزہ آئے گا. ہم بھی ہوں گے, انبیاء بھی ہوں گے, اولیاء بھی ہوں گے, اور سب کے بیچ میں ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے. اچھا دوسری طرف عورتیں جمع ہوگی تو وہاں ہوگی ہماری بیوی بھی ہوگی, ہماری ماں بھی ہوگی, ہماری بہن بھی ہوگی, ہماری خالہ بھی ہوگی, ہماری چچی بھی ہوگی, لیکن ان کے درمیان میں حضرت مریم بھی ہوگی, بولو سبحان اللہ. حضرت آسیہ بھی ہوگی, بولو سبحان اللہ. ہماری ماں حضرت عائشہ بھی ہوگی, ہماری ماں حضرت خدیجہ الکبریٰ بھی ہوگی, اور درمیان میں چمکتی دمکتی نبی کی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہوگی. سوچو تھوڑی دیر کے لیے, سوچو کیسا منظر ہوگا. مرد ایک طرف اور عورتیں اتنے میں اللہ کا اعلان ہوگا. ابھی بھائی اللہ کا اعلان ہوگا کہ تم لوگوں نے جنت میں آ کے کھانا تو بہت کھایا, بولو کھائیں گے کہ نہیں کھائیں گے؟ کہا جنت میں بہت کھانا کھایا بہت کھایا, لیکن اللہ کہیں گے آج میں کھلانے والا ہوں, بولو سبحان اللہ. اللہ فرمائیں گے تم مہمان, میں میزبان, آج میں تم لوگوں کو کیا کرنے والا ہوں, کھانا کھلانے والا ہوں. اوہ قسم اللہ کی, اللہ جب کھلائیں گے تو کیسا کھلائیں گے, بولو سبحان اللہ. آج تک کسی نے ایسا کھایا ہوگا جو اللہ کھلائیں گے, اور اللہ کیا کہیں گے معلوم ہے, تو مہمان ہے, میں میزبان ہوں, تجھے کچھ بھی نہیں کرنا, میں آٹومیٹک اپنے ہاتھوں سے تجھے کھلاتا چلا جاؤں گا, بولو سبحان اللہ. اللہ نے فرمایا وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِّن غَفُورٍ رَحِيمٍ. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے میں اپنے ہاتھوں سے تمہیں کھلاؤں گا. اللہ کے ہاتھ کیسے ہوں گے, اتنے سب کو اللہ کیسے کھلائے گا, وہ اللہ کی بہتر جانتا ہے. مگر بولو نا ہمیں کھلانے والا کون ہوگا, اللہ. اور اللہ کہیں گے تم مہمان اور میں تمہارا میزبان, بولو سبحان اللہ. کھائیں گے نا ہم لوگ, ارے بولو نا جائیں گے تو کھائیں گے نا, اسپیشل کھانا کھلانے والا کون. اچھا ہم کھا لیں گے نا, اس کے بعد میں اللہ کہیں گے ہو گیا کھانا, ہم کہیں گے اللہ ہو گیا بہت اچھا کھانا, تو کھلاوے, تیرے سے بڑھ کر کھلانے والا کون. تو اللہ کہیں گے اب پلاؤں گا, بولو سبحان اللہ, اب پلاؤں. اور اللہ پردہ اٹھائیں گے اور کیا کہیں گے ابھی پلاؤں گا. جیسے پردہ اٹھائیں گے وہ 4 نہریں نظر آئے گی. کتنی نہر نظر آئے گی, ایک پانی کی ہوگی, بولو سبحان اللہ, سبحان بولتے جاؤ. دوسری دودھ کی ہوگی, بولو سبحان اللہ. تیسری شہد کی ہوگی, بولو سبحان اللہ. اور چوتھی شراب کی ہوگی, بولو سبحان اللہ. اللہ نے فرمایا فِيهَا أَنْهَارٌ مِّن مَّاءٍ غَيْرِ آسِنٍ, پانی کی نہر. کون سی نہر, پانی. وَأَنْهَارٌ مِّن لَبَنٍ لَّمْ يَتَغَيَّرْ طَعْمُهُ, دودھ کی نہر. وَأَنْهَارٌ مِّنْ خَمْرٍ لَذَّةٍ لِّلشَّارِبِينَ, شراب کی نہر. وَأَنْهَارٌ مِّنْ عَسَلٍ مُّصَفًّى, شہد کی نہر. کتنی نہریں ہو گئی, 4. اور اللہ تعالیٰ کہے کہ میں پلاؤں گا, پیو پیو. اب پانی کی نہر بھی ہوگی, اور دودھ بھی ہے, اور شراب بھی ہے, اور شہد بھی ہے. ہم سب کا مجمع, اب تو مرد بھی اس طرف دوڑے گی, عورتیں بھی. ارے 4 نہریں کھلی ہے. جب قریب جائیں گے تو اللہ کہے گا نہیں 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 نہیں, پینے کا نہیں, پینے. ارے اللہ کیوں نہیں پینے کا, تو نے 4 نہریں کھولی ہے, پھر پینے کا کیوں نہیں. اللہ کہیں گے پینے کا نہیں, اپنے ہاتھوں سے پلانے والا ہوں, بولو سبحان اللہ. اللہ نے فرمایا وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ, اللہ کہتے تو نہیں پیے گا, کون پلائے گا, کیونکہ تو تو مہمان ہے, میزبان میں ہوں. وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا, اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے میں تمہیں پلانے والا. تو بولو نا جنت میں کھلانے والا اسپیشل کھانا کون, پلانے والا کون. ہو گیا کھانا پینا ہو گیا نا. جب کھانا بھی ہو گیا, پینا بھی ہو گیا, تو اب ہم سوچیں گے چلو ہو گیا کھانا پینا, جنت میں اللہ نے کھلایا, اللہ نے پلایا. اللہ کہیں گے فَقِّهُوهُمْ, ابھی جاؤ مت, ابھی تو میں پھل اور فروٹ لانے والا ہوں, بولو سبحان اللہ. اور کون سا فروٹ لائیں گے معلوم, انار. انار سنا ہے تم نے, کیا بولتے ہیں, داڑم, پوموگرینیٹ, انار. اور اتنا سا ہوگا, اتنا سا. اللہ خود دیں گے, اللہ خود دیں گے. کیسے دیں گے وہ اللہ کو معلوم ہے. تو ہم میں سے کچھ لوگ کیا کہیں گے معلوم,
اللہ یہ تو آمبولی میں بھی ملتا تھا، اللہ یہ آمبولی میں بھی ملتا تھا، 15 روپے کا ایک ہوتا تھا، ذرا مہنگا ہوتا تھا لیکن آمبولی میں ملتا تھا۔ اللہ کہے گے میرا بندہ یہ پھل میں تجھے دینے والا ہوں، تو کھاتا جائے گا اس کی سائز بڑھتی جائے گی، بولو سبحان اللہ۔ وہ اتنا انار ہوگا، اتنا انار، لیکن وہ بڑھے گا بڑھے گا بڑھے گا بڑھے گا بڑھے گا بڑھے گا بڑھے گا، اتنا بڑھے گا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے، ہمارے نبی فرماتے 10 جنتی اس میں بیٹھ کر کھانا شروع کر دیں گے۔ اللہ نے فرمایا کلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها۔ کہا اللہ یہ دارن جو میں نے امبولی میں بھی کھایا تھا، اللہ کا یہ کھا تو صحیح، کیا لذت ہوگی؟ اللہ کی قسم ایسی لذت کوئی پھل میں نہیں ملے گی۔ سورہ رحمان پڑھو نا، فیہما فاکہۃ ونخل ورمان فبأي آلاء ربکما تکذبان۔ پورا مجمع بولے جنت میں ایک طرف کھلانے والا کون؟ اللہ۔ پلانے والا کون؟ اللہ۔ پھل اور فروٹ دینے والا کون؟ اتنا تو ہم کو دنیا میں بھی دعوت میں ملتا ہے۔ اگر ہم کسی کے یہاں دعوت میں جاؤ تو پہلے کیا ملے گا؟ کھانا، پھر کیا ملے گا؟ پینا، کیمپا کولا، اور اس کے بعد میں پھر کیا ملے گا؟ فروٹ ملے گا۔ یہ تو حقیق بھائی تمہارا کٹھور کھلوڑ آمبول اتنا کنجوس ہے۔ میں نے جب آمبولی بیان دیا نا، مولانا یعقوب صاحب، میں نے جب آمبولی بیان دیا نا تو میں نے یہ زبیر کے ابا یوسف بھائی، حاجی یوسف بھائی کو میں نے کہا کہ کھانے کا کیا ہوگا؟ تو میرے کو یوسف بھائی کہتے ہیں مولانا حسین کو پوچھنا پڑے گا۔ پھر پوچھا ہوگا، پھر واپس فون آیا یوسف بھائی کا، کتنے ہیں؟ میں نے کہا 15 سے 20 ہوں گے، اور تھے اتنے، سب کو بھیجا بھی 15 سے 20 میں نے کہا ہوں گے۔ پھر کہا ٹھیک ہے مولانا حسین سے بات کرتا ہوں۔ پھر مولانا حسین کا جواب آیا کہیں اور کھا لو تو اچھا ہے۔ حبیب بھائی میں موٹی نرولی سے کھاتا ہوں آیا، میرے کو اگر معلوم ہوتا قاری اسماعیل آنے والے تو میں کھلوڑ میں کھا کے آتا، یا حبیب بھائی آپ آنے والے معلوم ہوتا تو میں کٹھور میں کھا کے آتا۔ باقی معین سے تو کوئی امید نہیں ہوتا ہے۔ اس سے مولانا حسین سے اور مولانا موجود سے، یہ 3 کنجوس سے بڑھ کر میں نے کنجوس دنیا میں نہیں دیکھا، اور ان کا باپ یوسف بھائی۔ پہلی جگہ بیان ہے کہ جہاں بیان والے کو کھانا ہی نہیں۔ پھر مولانا حسین میرے کو کیا کہتے ہیں، کھانا تو کینسل کیا، چائے پیئیں گے؟ میں نے کہا بھائی کو چائے کا احسان دیتا ہے، میں پانی بھی نہیں پیوں گا۔ میں نے کہا میں مسجد کا پانی پی لوں گا مگر تیرا پانی نہیں پیوں گا میں۔ خیر ہم تو جنت میں گھوم رہے، کھلانے والا کون؟ پلانے والا کون؟ اللہ۔ اور پھر پھل دینے والا کون؟ اب اتنا تو دنیا میں بھی ملتا نا، اب ہم لوگ آپس میں بات کریں گے اللہ نے کھلایا، اللہ نے پلایا، اللہ نے پھل دیا۔ اعلان ہوگا ابھی جانا مت، ابھی سب کو کپڑا پہنایا جائے گا، بولو سبحان اللہ۔ وہ تو تم سوچ بھی نہیں سکتے، اللہ اعلان کرے گا اب سب کو، تو ہم لوگ کیا سوچیں گے معلوم؟ کپڑا تو ہم پہنے ہیں بھائی، جنت میں کپڑا تو پہنے ہیں، اب کپڑا پہنائیں گے تو اللہ اس کے اوپر کپڑا پہنائے گا تو ڈبل ہو جائے گا، یا پھر اللہ کہے گا یہ نکالو میں دوسرا پہناؤں گا، وہ بھی بہت پرابلم ہے۔ تو ہوگا کیا؟ ابھی تو ہم سوچتے ہوں گے کہ اللہ کی طرف سے آواز آئے گی، کیا آواز آئے گی معلوم ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے ابھی ایک ہوا چلنے والی ہے، بولے گے ابھی ایک ہوا چلنے والی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں میں ہی وہ ہوا چلانے والا ہوں، وہ ہوا ایسی چلے گی جس پر سے گزرتی جائے گی اس کے بدن پر وہ کپڑا آئے گا جو کپڑا آج تک اس کی آنکھوں نے دیکھا نہیں ہوگا۔ بس اللہ ایک ہوا چلائیں گے اور ہم سب دیکھیں گے ہمارے کپڑے کیا ہو گئے، اور ایسا کپڑا ایسا میٹیریل ہوگا اللہ کی قسم ایسا کر، تو ہم آپس میں کپڑے کو یوں پکڑ کر کہیں گے اللہ ایسا کپڑا تو میں نے کبھی دیکھا ہی نہیں تھا۔ اللہ کہیں گے دنیا میں مخلوق نے بنایا تھا، یہ کپڑا خود اللہ نے تیار کیا ہے، بولو سبحان اللہ۔ کھانا پینا پھل اور کیا ہو گئے کپڑے، ابھی کپڑے آگے ہم سوچیں گے ابھی چلو جانے کا وقت آیا، اللہ کہیں گے نہیں طیبوہم، ایسے تھوڑی جاؤ گے، ابھی تو میں سب کو خوشبو لگانے والا ہوں۔ آہا کیا جنت میں مزہ آئے گی، ابھی تو میں کیا کرنے والا ہوں، خوشبو۔ ہم سب کے وہ جنت الفردوس کی بوتل آئے گی،
یا امبل کی بوتل آئے گی، کیا چلو فرانس والا ہوگا تو زوریم کی بوتل آئے گی، تو ہم سوچیں گے ابھی کوئی بوتل آئے گی. اللہ کہیں گے نہیں، ایک روشنی آئے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے ایک روشنی آئے گی جس کا نام ہوگا ضوء و ضیاء. اللہ فرماتے وہ روشنی آئے گی، سب کے اوپر سے وہ روشنی گزرے گی. قسم میری اللہ فرماتے وہ خوشبو سونگے گا جو خوشبو تو نے کبھی محسوس بھی نہیں کیا ہوگا. ایسا پرفیوم تو کبھی سونگا ہی نہیں ہوگا، کبھی محسوس ہی نہیں کیا ہوگا. تو چلو کھانا ہو گیا، بولو سبحان اللہ. پینا ہو گیا، بولو سبحان اللہ. پھل فروٹ ہو گئے، بولو سبحان اللہ. اور اس کے بعد میں کپڑے بھی ہو گئے، بولو سبحان اللہ. اور خوشبو بھی ہو گئی، بولو سبحان اللہ. اب اللہ پوچھے گا کچھ باقی ہے؟ کچھ باقی ہے؟ اللہ کچھ بھی نہیں باقی. کھانا پینا کپڑے خوشبو پھل فروٹ سب ہو گیا. اللہ کہیں گے نہیں ایک چیز باقی ہے. اللہ کچھ بھی نہیں باقی ہے. اللہ کہیں گے باقی ہے سوچ. کہے گا اللہ سب مل گیا، جنت مل گئی، اب کیا چاہیے؟ اللہ کہیں ایک چیز باقی ہے، ابھی تک تو نے مجھے دیکھا نہیں ہے. اب میں پردہ اٹھاؤں گا، میں تیرے سامنے ہوں گا، تم میرے سامنے ہوں گے. میں تمہیں دیکھوں گا، تم مجھے دیکھو گے. میں تمہیں دیکھ کر مسکراؤں گا، تم مجھے دیکھ کر مسکراؤ گے. بولو سبحان. کس کا دیدار ہوگا؟ اللہ نے فرمایا وجوہ یومئذ مسفرہ ضاحکۃ مستبشرہ. اللہ نے فرمایا وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ. اللہ نے فرمایا لہم ما یشاءون فیہا ولدینا مزید. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے سارے پردے آج ہٹا دیے. آج تمہارا اللہ تمہارے سامنے، تم اللہ کو دیکھتے جاؤ گے، اللہ تمہیں دیکھتا جائے گا، تم مسکراتے جاؤ گے، اللہ تمہیں دیکھ کر مسکرائے گا. اور پردہ ہٹا. کون سامنے؟ اب جیسے اللہ سامنے تو ہم لوگ ڈسپلن میں آ جائیں گے. ارے آئیں گے کہ نہیں آئیں گے؟ کوئی بڑا مولانا آتا ہے تو ہم لوگ ڈسپلن میں آتے ہیں. یہ تو پیدا کرنے والا اللہ. ہم جیسے ڈسپلن میں آئیں گے نا، ہم سوچیں گے سلام کریں، کیونکہ اللہ کو پہلی مرتبہ دیکھا ہے، اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. وہ سوچے گا سلام کرے. اللہ نہیں کہیں گے اللہ آپ پہلی مرتبہ نظر آئے، ہم سلام تو کریں نا. اللہ کہے گا تم مہمان میں میزبان، سلام تم نہیں کرو گے، میں خود تمہیں سلام کروں گا. اللہ نے فرمایا لَهُمْ فِيهَا فَاكِهَةٌ وَلَهُمْ مَا يَدَّعُونَ السَّلَامَ قَوْلًا مِّن رَّبٍّ رَّحِيمٍ. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے تم سلام نہیں کرو گے، میں خود تمہیں سلام کروں گا. میرے امبولی والوں، وہ اللہ کی آواز، وہ اللہ کا سلام ہم کو ایسا لگے گا اس سے اچھی تو کوئی جنت ہی نہیں ہو سکتی. اللہ سلام کریں گے. اچھا پھر ہم کیا کہیں گے؟ معلوم اللہ کہے گا سب بڑا نا. ہم اللہ کو کہیں گے اللہ امبولی میں تیرے بارے میں سنا تھا، اے اللہ امبولی میں تیرے بارے میں سنا تھا، تجھے رکوع بھی کیا تھا، تجھے سجدہ بھی کیا تھا، فجر ظہر عصر مغرب عشاء سب پڑھی تھی اللہ امبولی میں، کولول میں، کٹور میں، ہاں سب جگہ ہم نے اللہ بہت نماز پڑھی تھی اور ہم نے تیرے بارے میں سنا تھا. لیکن یہ نہیں معلوم تھا کہ تو اتنا خوبصورت ہے. آج دیکھ کے پتا چلا تیرے سے بڑھ کر تو کوئی خوبصورت ہی نہیں ہے. تو اللہ کہیں گے چلو دیکھ لیا نا، آج دیکھ تو لیا نا. کہیں گے اللہ امبولی میں تجھے سجدہ کرتا تھا، آج اجازت دے ہم سب تجھے سجدہ کرنا چاہتے ہیں. ہم سب تجھے سجدہ کرنا، اللہ کو سجدہ کرنا چاہتے ہیں. اللہ کہیں گے نہیں کوئی سجدہ. اللہ ہم نے دنیا میں تو کیا تھا، دنیا میں کیا تھا، ہمارا ٹائٹل الگ تھا، تو بندہ میں خدا، تو بندہ میں اللہ. آج بھی میں اللہ ہوں مگر ٹائٹل بدل گیا. تو مہمان ہو گیا، میں میزبان ہو گیا. اور دنیا کا میزبان مہمان سے کام نہیں لیتا، میں بھی تم سے کام نہیں لوں گا. بھائی اگر میرے کو کوئی ایسے نگاہ نہیں تھا، لیکن اگر کبھی کوئی میرے کو یہاں امبولی میں دعوت دے دے اور میں کھانا کھاؤں، یہ بولے او قاری صاحب برتن دھو دو، یا میں کہوں کہ بھائی میرے کو چائے پی جائے، ایک کام کرو دودھ کی تھیلی لے کے آؤ. آج کوئی نہیں بولتا، کوئی میزبان مہمان سے کام. تو جب اللہ میزبان ہوگا ہم کہیں گے سجدہ کرے، اللہ کہے گا نہیں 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 سجدہ نہیں کرنے کا، تم مہمان ہو میں میزبان ہوں، کوئی مجھے سجدہ نہیں کرے گا. تو ہم سب کہیں گے تو پھر اللہ ہم کو کرنا کیا ہے؟ اب جنت میں تو آ گئے، کرنا کیا؟
اللہ فرمائے کہ کھاؤ پیو بوروں کے ساتھ رہو آرام سے زندگی گزارو اور مجھے دیکھنا ہے مجھے ہم کہیں اللہ تیرے کو تو دیکھنا ہے اور صبح ہوگی شام ہوگی اب باہر نہیں آنا پڑے گا تیرے محل میں بیٹھے بیٹھے تو میرا دیدار کرتا رہے گا اب تیرے کو باہر آنا نہیں پڑے گا تیرے کمرے میں میرا دیدار ہو جائے گا پڑھو نا اللہ فرماتے کلو پڑھو کلو واشربوا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ اللہ کہتے کھا لے پی لے آرام سے زندگی گزار لے صبح ہوگی شام ہوگی تیرے جنت میں بیٹھے بیٹھے تو میرا دیدار کرتا رہے گا یہ میں نے آپ کو جنت کی صرف ایک جھلک بتائی ہے اچھا لگا آپ کو جانا ہے نہیں یہ سب چیزیں جو میں نے بتائی اس میں جانا ہے ارے ہاں یا نہ بولو نا بولی میں میرے کو یہ بہت بڑا پرابلم اتنا بولنا پڑتا ہے بولو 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 تب جا کر کوئی ایک آدھ بندہ بولتا ہے آپ لوگوں کو کچھ پرابلم ہے آپ لوگوں کو کچھ پرابلم ہے وہی پرابلم ہے بیوی والا کہ گھر میں کچھ نہیں بولتا باہر کچھ نہیں بولتا وہ مولانا اسے میرے کو نہیں معلوم تیرے گھر کی شادی تو ہوئی ہے پھر بیوی کبھی بولتی نہیں کہ تاری احمد علی کو کھانا کھلا دے گا اس کی بیوی ہو گئی وہ ایک گھر میں شادی کر کے آئی عورت بولو کیا کرے کچھ کام نہیں کرے کچھ بھی کام نہیں کرے وہ بیچارہ اس کا شوہر کام کرے اور ساس کام کرے یعنی لڑکا اور لڑکے کی ماں وہ کام کرے تو آرام سے پلنگ پر لے کے اور موبائل سے کھیلتی ہے موبائل پر اب یہ دونوں یہ ماں بیٹے سوچے تو آئی ہے 7 دن ہو گئے اس کو ذرا بھی کام کرنے کو تیار نہیں اور روز بیچاری ماں کام کرے کپڑا دھونا تو ماں برتن مانجنا تو ماں جھاڑو دینا تو ماں پوتا دینا تو ماں کھانا پکانا تو ماں روٹی پکانا تو اب ماں بیٹے نے مشورہ کیا کہ 7 دن ہو گئے یہ لڑکی تو سمجھنے کو تیار نہیں تو ان دونوں نے مشورہ کیا ماں اور بیٹے کیا مشورہ کیا معلوم ماں نے کیا کہا معلوم وہی سننا ماں نے کیا کہا معلوم ہے بیٹے کو کیا کہا کل میں جھاڑو مارنے آؤں نا تو تیرے کو آ جائے گا اور تیرے کو کہنے گا اماں تو جھاڑو مت مار میں ماروں گا اب ان دونوں جھاڑو سے لڑیں گے تو کہنا میں ماروں گا ہوگا پھر جب میں پوتا ماروں تو تیرے کو پوتا پکڑنے کا اماں اماں تو بوڑھی ہو گئی تو پوتا نہیں مارے گی میں مار جب میں روٹی پکانے جاؤں تو اماں اماں تو چولہا نہیں جلائے گی میں چولہا جلاؤں گا ان دونوں نے کہا کہ جب ہم ایسا کریں گے تو وہ اٹھ کے آئے گی اور آ کے کام کرے گی فائنل دوسرے دن صبح میں ماں نے کیا لیا جھاڑو تو بیٹا آ گیا نہیں اماں تو نہیں وہ ماں بولے نہیں میں جھاڑو ماروں گا بیٹا بولے نا میں جھاڑو ماروں گا خیر ماں نے جھاڑو مار لیا پھر اس کے بعد ماں نے پوتا ہاتھ میں لیا تو وہ بیٹا نہیں پوتا تو نہیں ماروں گا اماں میں ماروں گا چلو بیٹے نے پوتا مارا ماں نے دیکھتی رہی پھر اس کے بعد میں ماں نے وہ برتن دھونے کا آیا تو بیٹا بولے نا میں برتن مانجوں گا ماں بولے نا میں مانجوں گی اور دیکھا کہ وہ آرام سے ابھی بھی پڑی ہے جب کپڑے دھونے کا معاملہ آیا نا تو وہ اٹھ گئے اٹھ کے آگے بولتے کیا لڑائی کر رہے ہو ماں بیٹے ان لوگوں کو خوشی ہوئی آگے کیا لڑائی کر رہے ہو تو کہا دیکھ ہماری لڑائی ہو رہی ہے جھاڑو دینے میں لڑائی پوتا مارنے میں لڑائی کپڑا دھونے میں لڑائی برتن مارنے میں لڑائی نہیں کرنے کا میں گھر میں آ گئی ہوں اب لڑائی نہیں کرنے کا ہفتے کے 7 دن ہوتے 4 دن ماں لے لے 3 دن بیٹا لے لے کائے کی لڑائی کرنے کی ضرورت ہے مولی حسین کے گھر ایسا ہی ہوتا ہے کسی نے میرا کھانا نہیں پکا آئندہ بھی ایسا ہی ہوتا آپ لوگوں ہنستا ہے اوپر سے خیر جنت میں جانا ہے میں نے جنت بتایا آپ کو جانا ہے جنت میں جانا ہے تو آج ارادہ کرو 3 کام کریں گے انشاءاللہ میں نے ایسا نہیں ہاتھ اوپر کر کے بولو کریں گے انشاءاللہ کتنے کام کریں گے 3 کام کریں گے قسم اللہ کی اللہ اپنے ہاتھوں سے کھلائے گا بولو سبحان اللہ اللہ اپنے ہاتھوں سے پلائے گا بولو سبحان اللہ اللہ اپنے ہاتھوں سے پہنائے گا بولو سبحان اللہ اللہ اپنا دیدار کروائے گا بولو سبحان اللہ اللہ ہم کو سلام کرے گا بولو سبحان اللہ اور ہم مہمان ہوں گے وہ میزبان ہوگا لیکن 3 کام آج پورا ہم بولی ایک دم پکا ارادہ کرے بولو کریں گے 3 کام کریں گے انشاءاللہ پہلا کام یقین بناؤ کرنے دھرنے والا کون کون میرے ساتھ تیار ہے ایک دم پکی بات کرنے دھرنے والا کون اللہ اللہ کے سوا کوئی ہمارا معبود ہم کو یہ سب بولنے کی ضرورت کیا یہ باہر کا آسمان بتاتا ہے میں آسمان سے پانی آیا
अरे बोलो कुछ दिन पहले आया, आया, सूरत में पानी भरा, भरा, अरे बोलो ना भरा कि नहीं भरा, कठोर में भरा, खोलवड़ में भरा, अम्बोली में भरा, और सूरत के तो वो एरिया में इतना पानी, इतना पानी, इतना पानी, कितनों की रोटी बह गई, कितनों का कपड़ा बह गया, कितनों का फर्नीचर बह गया। अरे दादा लोग खड़े हो गए अपने पोतों के खाने और अनाज के लिए, नाना खड़े हो गए अपने नवासों के अनाज के लिए। अरे दूध पिलाने वाली माँ सिसक सिसक के रोती थी, मेरे बच्चे के लिए दूध और बिस्किट का कोई इंतजाम करे। मेरे प्यारो, इसमें ला इलाहा इल्लल्लाह छलकता था। वो कहता है जब मैं उतारूं कोई रोक नहीं सकता, और अभी मैंने रोक दिया तो कोई उतार नहीं सकता। बोलो ना, अल्लाह उतारे तो कोई रोक सकता, और रोक देवे तो मा यफ्तहिल्लाहु लिन्नासि मिर रहमा फला मुमसिक लहा व मा युमसिक फला मुरसिल लहु मिन बादी। अल्लाह फरमाते अगर मैंने आसमान से पानी को उतारा, कोई ताकत नहीं जो पानी को रोक सके, और अल्लाह फरमाते मैं रोक दूं तो कोई उतारने वाला भी नहीं है। तो मेरे दोस्तों, इससे साफ पता चला करने धरने वाला कौन। हमसे पानी उतारा जाता है, आता है तो रोक सकते। अभी इतना पानी आया, भर गया, हमारा मदरसा मोटी नरोली भर गया। अभी भाई को मालूम है, हमारा मदरसा का इस्माइल, वो मोटी नरोली वाला मदरसा, वो पूरा ग्राउंड फ्लोर पानी से पैक हो गया, पूरा गांव जैसा दरिया में बह रहा है। गाड़ियों का बहना हमने अपनी आंखों से देखा, बाइक का बहना अपनी आंखों से देखा, लेकिन कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि तू उतारेगा कोई रोक नहीं सकता, तू रोकेगा तो कोई उतार नहीं सकता। यही बात हमको सिखाई आलिम रब्बानी गौस पाक शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह। शेख अब्दुल कादिर जिलानी जो है ना, गौस पाक नाम सुना है? आलिम रब्बानी फैज़ सुभानी, कौन? शेख अब्दुल कादिर जिलानी। ये कोई भी बात कहे ना डंके की चोट पर, बोलो ये कोई भी बात कहे, क्यों? शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की उम्र 30 साल की हो गई। कितनी? बयान नहीं करते, बोलो बयान। हालांकि हाफिज, कारी, आलिम, मुफ्ती, मुजव्विद, मुदर्रिस, मुहक्किक बयान नहीं करे। और लोग कहे भी हजरत आपको अल्लाह ने इतना इल्म दिया है, आप बोलो ना। मेरे को ना याद आते हैं, मैं कुछ नहीं बोलूँगा। बड़े अल्लाह के वली थे। वो तो क्या हुआ मालूम, एक दिन ख्वाब में सोए, जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में आए, अल्लाह के रसूल ख्वाब में आए। देखो ख्वाब कैसा समझ, अल्लाह के रसूल हजरत अबू बकर और हजरत उमर, अल्लाह के रसूल हजरत अबू बकर और हजरत उमर, और हजरत अबू बकर और उमर कह रहे अल्लाह के नबी ये अब्दुल कादिर है, आपके उम्मती है, बहुत इल्म है, मगर बयान। अल्लाह के रसूल ने पूछा अब्दुल कादिर क्यों बयान नहीं करते हो? नहीं अल्लाह के रसूल, मेरी हिम्मत नहीं होती है, पूरे मजमे के सामने बोलना मेरे को हिम्मत नहीं होती। हमारे नबी ने फरमाया आगे आओ। शेख अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते मैं ख्वाब में आगे गया, कहा और आगे आओ, कहा मैं और आगे गया। हुजूर ने अपना लुआब मुबारक, अपना थूक मुबारक मेरे मुंह में रखा और कहा अब्दुल कादिर बयान कर, जबान तेरी होगी, फैसला मोहम्मद का होगा। और वो शेख अब्दुल कादिर जिलानी इस बात को बताते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह, करने धरने वाला कौन? आपने वसीयत क्या फरमाई? शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह। अरे नाम सुना है ना गौस पाक का? हाँ बोलो ना, सुना है ना? उन्होंने वसीयत क्या फरमाई? 100 बच्चों को जमा किया, अपने 100 बच्चों और बच्चियों को जमा किया, कुल मिलाकर 40। कुल मिलाकर कितने? 4। क्योंकि आपकी 4 बीवियाँ थी। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की बीवियाँ कितनी थी? 4 बीवियाँ थी। बच्चे कितने थे? 40। सबको जमा किया और आखिरी वसीयत फरमाई। क्या फरमाया? या बुनैया या बुनैया या बुनैया तौहीद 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 तदखुलिल जन्नत बिसलामिन आमिनीन। फरमाया मेरे बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, ला इलाहा इल्लल्लाह का दामन थामो, ला इलाहा इल्लल्लाह को मजबूत बनाओ, ला इलाहा इल्लल्लाह को सीने में उतारो, ला इलाहा इल्लल्लाह तुम्हारे सीने में उतरता जाएगा, बगैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल होता जाएगा। ये शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की वसीयत है। तौहीद बोलो ना, करने धरने वाला कौन?
آج سے کون کون ارادہ پکا کرتا ہے میرے باپ کو 3 باتیں بتانا ہے، بس 3 باتیں کریں گے، بولو پکا کریں گے انشاءاللہ۔ کرنے دھرنے والا کون؟ اللہ۔ روزی دینے والا کون؟ اللہ۔ بھائی طاقت دینے والا کون؟ اللہ۔ قدرت دینے والا کون؟ یہ کون فرما رہے؟ شیخ عبد القادر، نام سنا ہے کوس پاک؟ بھائی یہاں ہاں بولو یا نہ بولو۔ کون؟ کوس پاک، پیرانے عالم فیض شیخ عبد القادر، ان کے ابا کا نام شیخ عبد القادر جیلانی، بہت پاک سے محبت کرنے والے۔ ابھی گھر میں جاؤں نا، ابھی بھائی گھر میں جاؤں نا، اپنی بیوی کو بولنا آئی لو یو۔ بیوی کو بولنے میں کیا مانتا ہے بھائی؟ ثواب ملے گا۔ پھر بولنا آئی مس یو۔ پھر اس کو کیا کرنا معلوم ہے؟ بولنا وہ بھول گیا، تیرے ابا کا نام بتا دو، تیرے آئی لو یو بولنا تھا، جو خوش ہو جاتے۔ پھر بولا ارے صبح سے تیرے بغیر میں کھایا پیا پی لیا، لیکن ذرا بھول گیا، وہ تیرے ابو کا، تیرے ابو کا نام کیا ہے بتا۔ بتاؤ خوش ہوگی کہ لڑے گی؟ ہاں بولو نا، خوش ہوگی کہ لڑے گی؟ کیسا لڑے گی معلوم ہے؟ 25 سال شادی کو ہو گئے، نالائق کمبخت، تیرے کو میرے باپ کا نام یاد نہیں، کہیں اور چکر چلاتا ہوگا، اس کے باپ کا نام یاد ہوگا۔ بولو لڑے گی کہ نہیں لڑے گی؟ 25 سال ہو گئے، میرے باپ کا نام یاد نہیں، امبولی والے گوشت باپ کا نام لیتے لیتے 50 سال ہو گئے، ابھی پورے مجمع کو ابا کا نام نہیں معلوم۔ بیوی کے ابا کا نام نہ معلوم ہو تو بے وفا، بیوی کے ابا کا نام معلوم نہ ہوئے تو، اور اللہ کے ولی کے ابا کا نام معلوم نہ ہوئے تو آج یاد کرو گے؟ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے ابا کا نام شیخ موسیٰ، ان کو لوگ کہتے تھے ابو صالح، ان کو لوگ کیا کہتے تھے؟ ابو صالح، باقی ان کا نام اصل میں کیا تھا؟ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے ابا کا اصلی نام کیا تھا؟ شیخ موسیٰ۔ ان کے ابا کا نام تھا شیخ عبداللہ، ان کے ابا کا نام تھا شیخ یحییٰ الزاہد، ان کے ابا کا نام تھا شیخ داؤد، ان کے ابا کا نام تھا شیخ محمد، ان کے ابا کا نام تھا شیخ موسیٰ ثانی، ان کے ابا کا نام تھا شیخ عبداللہ ثانی، ان کے ابا کا نام تھا شیخ موسیٰ الجون، ان کے ابا کا نام تھا شیخ عبداللہ المحضی، ان کے ابا کا نام تھا شیخ حسن المثنی، ان کے ابا حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ان کے ابا شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ ہے پیران پیر عالم ربانی فیض سبحانی۔ بولو کون؟ شیخ عبد القادر۔ آج کون کون تیار ہے؟ میں دوسری بات پر آنا چاہتا ہوں، کیونکہ 3 بات کرو اللہ اپنے ہاتھوں سے کھلائیں گے۔ بولو سبحان اللہ۔ ہم مہمان ہوں گے، وہ میزبان ہوگا، وہ ہم کو سلام کریں گے۔ بولو لیکن پہلا کام یقین بنا دو، کرنے دھرنے والا کون؟ آسمان سے پانی برسانے والا کون؟ اللہ۔ آج ہمارے اوپر جو حالات آئے، رونے سے کوئی فائدہ نہیں، رونے سے کوئی فائدہ نہیں، شکایت کرنے سے کوئی فائدہ نہیں۔ 2 رکعت پڑھ کے اس سے مانگو، وہ ساری پریشانیوں کو دور کر دے گا۔ اللہ نے فرمایا اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ۔ اللہ کہتے ہیں مرد اے عورت، اللہ کہتے ہیں میرا بندہ میری بندی کوئی بھی پریشان ہے مجھ سے مانگ لے، اللہ کہتے ہیں مجھ سے مانگتا جائے گا، پریشانی دور کرتا جاؤں گا، اور زمین پر تجھے مال، عزت اور جان اور آبرو بھی عطا کروں گا۔ آج پریشان ہو تو کس سے مانگنے کا؟ یہاں تک کہ ہمارے نبی نے تو فرمایا تو راستے میں چلتا ہو تیری چپل ٹوٹ جائے، کیا ٹوٹ جائے؟ چپل۔ ارے چپل تو بہت ملتے ہیں، ارے چلو ملتے نہیں تو گھر میں دوسری ہے تو چپل رکھے ہے نا، لیکن کہتے نہیں جب چپل ٹوٹے ہو بھی چپل نہیں کہا، ہمارے نبی نے کہا چپل کا تسمہ، یعنی وہ جو لیس باندھتے ہیں نا ہم جوتے پر جو لیس، اگر وہ تھوڑا سا کٹ جائے یا ٹوٹ جائے، ارے بہت لیس مل جائے گی، بہت جوڑے چپل کے ملیں گے، لیکن ہمارے نبی کہتے ہیں اس وقت 1 منٹ رک کر یہ کہہ دے اللہ یہ میرا جوتے کا تسمہ ٹوٹ گیا، اللہ تو انتظام فرما دے، حالانکہ انتظام تو ہے لیکن اللہ کو کہہ دے تو انتظام فرما دے، اللہ اس کے بدلے میں جنت کے جوتے تجھے عطا کر دے گا۔ بولو سبحان۔ گھر میں نمک ختم ہو جائے، ارے گھر میں نمک معمولی چیزیں پڑھو
पड़ोसी में जाओ तो पड़ोसन भी आपको प्याला भर के नमक देगी, दुकान पे जाओ तो 5-10 रुपए में नमक का पैकेट मिल जाएगा। लेकिन नहीं, अल्लाह ने कहा एक बार मुझसे कह दे मैं नमक नहीं तुझे जन्नत के मेवे अता कर दूंगा। किससे मांगने का? पहली बात पक्की हो गई तो हाँ बोलो, पहली बात पक्की। 3 काम करके यहाँ से जाने का है और वही जन्नत में हम जाएंगे इंशाअल्लाह। पहला काम बोलो ला इलाहा इल्लल्लाह, सब मेरे साथ में पढ़ो ना। अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बताओ ये सुन्नत किस को याद है? बोलो अल्लाहु अहद, दोनों हाथ ऊपर करके बोलो। सबको याद है ना? पढ़ते हैं लेकिन हम लोग मालूम है हमारे नबी ने क्या फरमाया? हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 10 मर्तबा कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ ले, अल्लाह जन्नत में एक महल बनाएगा। जन्नत में एक महल बनाएगा। कितनी मर्तबा पढ़ने का? एक साहबी खड़े हो गए, कहा मैं 20 पढ़ूं तो? वो लोग कैसे कंपटीशन वाले थे, कहा मैं 20 पढ़ूं तो? हमारे नबी ने फरमाया तू 20 पढ़ ले, अल्लाह 2 जन्नत के महल अता करेगा। ये कौन खड़े हो गए? कहा मैं 30 पढ़ूं तो? हमारे नबी ने फरमाया 30 पढ़ ले, अल्लाह जन्नत में 3 महल अता करेगा। कितने? तो हजरत उमर समझ गए यहाँ पर शुरू हो गया। एक ने 10, फिर उसके बाद 20 और 30। तो हजरत उमर ने कहा अल्लाह के रसूल ये तो बोलते रहेंगे, अल्लाह कितने जन्नत के महल देगा? अभी कोई 40 बोलेगा तो 4, कोई 50 बोलेगा तो 5, कोई 60 बोलेगा तो 6। अल्लाह जन्नत में कितने? हमारे नबी ने बोला उमर कहने दे, क्योंकि ये मांगते मांगते थकेंगे, अल्लाह जन्नत देते देते नहीं थकेगा। बोलो सुभान अल्लाह। तो पढ़ो ना, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। हमें 3 काम करना है, जन्नत हमारी होगी। पहला काम बोलो ला इलाहा। चलो दूसरे काम के लिए पूरा मन में एक दोनों हाथ उठाकर साथ में बोले मुस्तफा का दामन, यानी साथ में बोले मुस्तफा का दामन। अच्छा लगता है ऐसा बोलने को, मुस्तफा का दामन? अच्छा लगता कि नहीं लगता? मेरे को तो बहुत अच्छा लगता है जब लोग चिल्लाते हैं, मेरे को इतना मजा आता है। मुस्तफा का दामन नहीं छोड़ेंगे, उस्मान का दामन नहीं छोड़ेंगे, खाजा गरीब नवाज अजमेर वाले बाबा का दामन नहीं छोड़ेंगे, अली का दामन नहीं छोड़ेंगे, हुसैन का दामन नहीं। एक मतलब मेरी बिल्डिंग के नीचे चिल्ला रहे, मैंने भी अपने घर में शुरू हो गया मुस्तफा का दामन नहीं छोड़ेंगे। मेरी बीवी आई कहा क्या कर रहे हो? मैंने कहा तू भी बोल, जो मैं बोलता हूँ तू भी बोल, क्योंकि कसम परवरदिगार की हर दामन के पीछे अल्लाह ने जन्नत को छुपा के रखा है। लेकिन झूठ मत बोल, झूठ मत बोल। दामन पकड़ा है तो बोल मुस्तफा का दामन, अली का दामन पकड़ा है तो बोल अली का दामन। या तो पकड़ा नहीं ना छोड़ने की बात। ये देखो ये माइक में पकड़ा, हाँ बोलो। अब मैं बोलो कारी अहमद अली आज माइक नहीं छोड़ेंगे, मोदी वाले बोले हाथ बिगड़ा है, पकड़ा है माइक पकड़ा है हाथ छोड़। अच्छा कोई वहाँ कोने में बैठे बैठे बोले माइक नहीं छोड़ूंगा, कोई पीछे से क्या पावला क्या है तेरे हाथ में माइक दिया किसने? तो झूठ तो आज बर्दाश्त नहीं होता है, तो नबी को झूठ बर्दाश्त हो जाएगा, गौस पाक को झूठ बर्दाश्त हो जाएगा, अजमेर वाले बाबा को झूठ बर्दाश्त हो जाएगा। इसे पक्की बात करो, पहली बात ला इलाहा इल्लल्लाह, दूसरी बात साथ में बोलो मुस्तफा का दामन। वो कहते हैं ना अली का दामन। हजरत अली की एक बात सुनाऊं आपको, आपकी बरकत से याद है इस्माइल साहब, इतनी अच्छी बात मैं सुनाऊंगा हजरत अली की, आपका दिल खुश हो जाएगा। हजरत अली की एक आदत थी, बोलो कौन? हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आदत थी, जब वो रास्ते में निकलते या मार्केट में जाते या अपने घर जाते सबको सलाम बोलो, सबको ये बहुत अच्छी आदत है। जो मिला उसको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू बोलो, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कितने होते, कितने लोग को सलाम करना उनको बहुत भारी पड़ता है, और कितने लोग ऐसे होते जिनको सलाम करो जवाब देना बहुत भारी पड़ता है। हालांकि हमारे नबी की सुन्नत है, हमारे नबी तो फरमाते सबको सलाम कर, यहाँ तक हमारे नबी फरमाते जब अपने घर में जा तो भी सलाम कर। कुरान में लिखा है जब तू तेरे घर में जा तो क्या कर? फ़इज़ा दख़लतुम बुयूता फ़सल्लिमू अला अनफुसिकुम तहियतन मिन इंदिल्लाहि मुबारकतन तय्यिबा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते जब तुम घर में जाओ, अपने घर में जाओ, क्या करो? कितने लोग अपने घर में मेरे घर में उसमें क्या सलाम करने का नहीं, अस्सलामु अलैकुम 10 ने किया व रहमतुल्लाहि
20 نے کیا، وبرکاتہ 30 نے کیا، 30 نے کی تو ایک طرف اور سلام کر لیا 100 شہیدوں کا ثواب مل گیا. بولو سبحان اللہ. اور گھر میں کبھی تالا کھولے تو اندر کون ہے؟ کوئی ہے؟ ارے بولو نا اندر کوئی ہے؟ پھر بھی ہمارے نبی نے کہا سلام کرو. تالا کھولے بس سلام کا طریقہ بدل جائے گا. یہ تالا کھول، دروازہ کھلا، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. 30 نے کیا بھی ملے گی، 100 شہیدوں کا ثواب بھی ملے گا. اپنے گھر میں بھی سلام کرو، اور اگر تالا کھولو گھر میں کوئی نہ ہو تو بھی بات سے ارادہ کرو. کون کون تیار ہے سلام کریں گے؟ میں تو دیکھتا ہوں بیان کے بعد ملاقات کرتے نا تو بھی مولوی آپ کو سلام نہیں کرتا. تو ملاقات کریں گے چلے. ارے بھائی یہاں بیچارے بولنا پڑے، بھائی سلام کرو ملاقات کرو، سلام کرو ملاقات. لیکن معلوم ہے سلام کرنا اتنا بھاری پڑتا ہے جس کی کوئی حد نہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عادت تھی سب کو کیا کرے، یہاں تک کہ حضرت علی بچوں کے بیچ میں جا رہے ہیں ان کو بھی سلام کرے، بچوں کو بھی کیا کرے. ایک دن معاملہ عجیب ہو گیا. کیا معاملہ ہو گیا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا رہے، سب کو سلام کرتے کرتے جا رہے. سامنے حضرت ابو بکر بیٹھے. کون بیٹھے؟ حضرت علی گئے ہوا جا کے بیٹھ گئے، سلام نہیں کیا. سلام حضرت ابو بکر نے سوچا یہ سب کو سلام کرتے میرے کو سلام نہیں کیا. تو حضرت ابو بکر نے کہا چلو یہ نہیں کرتے میں کر لوں. حضرت ابو بکر نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت علی نے بڑے زور سے کہا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور پھر حضرت ابو بکر حضرت علی بات کرنے لگے. بات تو ہو رہی ہے مگر حضرت ابو بکر کو ٹینشن ہے کہ میرے کو سلام کیا کیوں. جب سب کو سلام کرتے ہیں تو میں ابو بکر بیٹھا ہوں تو میرے کو سلام کیا کیوں نہیں. اور ہمارے نبی نے فرمایا کوئی بیٹھا ہے اور ایک چلنے والا ہے. ہمارے نبی فرماتے چلنے والا ماشی. چلنے والے کو کیا کہتے ہیں؟ ماشی. بیٹھنے والے کو کیا کہتے ہیں؟ قائد. ہمارے نبی کہتے ہیں ماشی کو چاہیے کہ قائد کو سلام کرے، چلنے والے کو چاہیے کہ بیٹھنے والے کو سلام کرے. یہاں چلنے والا کون؟ علی. اور بیٹھنے والے کون؟ ابو بکر. تو سلام کس کو کرنا چاہیے؟ حضرت علی کو. اور حضرت علی نے سلام کر. حضرت ابو بکر نے بات تو کر لی. حضرت ابو بکر کو رہا نہیں گیا کہ دیکھو کتنا امپورٹنٹ کیا علی نے میرے کو سلام نہیں کیا. اور ہمارا بچہ گھر میں آگے سلام نہیں کرے باپ کو ٹینشن آتا ہے. یہاں حضرت ابو بکر کو ٹینشن کہ میرے نبی کا طریقہ سلام کرنا، آج علی نے میرے کو سلام کیوں نہیں کیا. حضرت ابو بکر سیدھے گئے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہا بہت عجب ہو گیا. ہمارے نبی نے کہا کیا ہو گیا؟ کہا علی آئے تھے میری ملاقات کے لیے اور سلام. ہمارے نبی کے چہرے کا رنگ بدل گیا. یعنی سوچو ہمارے نبی کا طریقہ کتنا پیارا ہوگا کہ حضرت ابو بکر کمپلین لے گئے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور ہمارے نبی کے چہرے کا رنگ بدلا. کہا بلاؤ علی کو بلاؤ. حضرت علی آئے. ہمارے نبی نے کہا کیوں علی ابو بکر کو سلام کیوں نہیں کیا؟ جبکہ تم چل کے آ رہے تھے تم کو سلام کرنا چاہیے اور تم سب جگہ سلام کرتے ہو، ابو بکر کو سلام نہیں کیا. حضرت علی رونے لگے. کاش ایسی محبت ہمارے اندر ہوتی. حضرت علی رونے لگے. کہا جان بوجھ کر نہیں کیا، معلوم تھا کہ سلام کرنے کا، لیکن بولو نا لیکن جان بوجھ کر. کیوں؟ ہمارے نبی نے فرمایا کیوں؟ اللہ کے رسول رأیت البارحہ فی المنام الجنہ. حضرت علی نے کہا کل رات کو سویا تھا میں نے خواب میں جنت دیکھا. حضرت علی فرماتے کل رات کو میں سویا تھا میں نے خواب میں کیا دیکھا؟ جنت دیکھا. تو میں جنت کو دیکھ کر اتنا خوش ہوا. میں نے کہا کس کے لیے ہے؟ تو اندر سے آواز آئی الذی یبدأ بالسلام. جنت اس کے لیے جو پہلے سلام کرے، جنت اس کے لیے جو پہلے. حضرت علی نے روتے روتے کہا میں نے جان بوجھ کر ابو بکر کو سلام نہیں کیا تاکہ وہ پہلے سلام کرے اور جو جنت میں نے دیکھا وہ ابو بکر کو مل جائے مجھے بعد میں مل جائے. کیا محبت ہوگی. اسی کو اللہ نے فرمایا وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا مُحَمَّدٌ رَسُولُ اللَّهِ وَالَّذِينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ. ہم لوگ ایسی محبت کریں کہ جنت خواب میں دیکھا لیکن نہ وہ میری نہیں ہوگی. کس کی ہوگی؟ ابو بکر کی ہوگی. وہ پہلے جائیں گے، وہ پہلے سلام کر کے جائیں گے، میں بعد میں کوئی اور جنت میں چلا جاؤں گا. ہم لوگ تو ایک دوسرے کے گلے کاٹنے کی تیاری رہتے. ماں بہن کی گالی بولو پاور والی 10-10 کلو کی گالی دیتا ہے.
कितनों का कर्जा दबा के बैठा है? अरे बोलो ना, दबा के बैठा कि नहीं बैठा? दबा के बैठा। और जब जरूरत होगी ना, कैसा आएगा मालूम? 15,000 रुपया दे देना, बहुत हालत में हो, मेरी माँ करने की बीमार है, माँ की दवा भी लाना। अपने को नहीं पाएगा, हम कहेंगे अच्छा 15,000 दूंगा, वापस कब करेगा? महीना खत्म होगा, मैं वापस करूंगा। आज 2 साल हो गए। कितने? उसके घर में लैपटॉप आ गया, उसके घर में कंप्यूटर आ गया, उसके घर में नया टीवी आ गया, उसके घर में एलसीडी आ गया, उसके घर के अंदर मोबाइल आ गए, उसकी बीवी का पर्स आ गया, उसकी बीवी की लिपस्टिक आ गई, उसकी बीवी का सैंडल आ गया, सब घर में बस गया। लेकिन हमारा 15,000 रुपया कितने साल हो गए? और उसको बोलो ना कि भाई देने ना वो 15,000, तो क्या नहीं, क्या उखाड़ेगा? तेरा बाप क्या उखाड़ेगा? लेने आया था 2 साल पहले, कैसा मुंह बना के आया था, और अभी तेरा बाप क्या उखाड़ेगा? नहीं तू क्या उखाड़ेगा? मैं कहता हूँ हाँ, मैं नहीं उखाड़ूंगा। बोलो मैं और मेरा बाप नहीं उखाड़ेगा। लेकिन हमारे नबी ने फरमाया अगर ये मेरे जमाने में होता, हमारे नबी ने फरमाया किसी के ऊपर कर्ज हो, बोलो किसी के ऊपर कर्ज देवा हो और देने की ताकत हो, फिर भी न दे, हमारे नबी फरमाते कसम अल्लाह की इसके जनाजे की नमाज भी नहीं पढ़ाऊंगा। ये मर जावे तो इसके जनाजे की नमाज भी नहीं पढ़ा। हाँ, एक वो गरीब है जिसके पास नहीं है, बेचारे के खाने के नाले पर आपके पास से 15,000 रुपया निकल गया, हमको मालूम है बेचारे के कम में रुकी दी और हम उसके पास जाए मेरा 15,000 रुपया दे दे, 1 साल हो गया। नहीं, अल्लाह कहता है उसके घर में खाने के लालच पड़े ना, तो एक काम कर 15 को आधा कर दे। अल्लाह क्या कहते 15 को आज कितना हो जाएगा? 7.5। और फिर अल्लाह क्या कहते और अगर तेरे पास है ना तो माफी कर देना, मैं तेरे को माफ कर दूंगा। अल्लाह ने फरमाया वइन कान ज़ू उसरतिन फनज़िरतुन इला मैसरा व अन तसद्दक़ू खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून। एक वाकया सुनाओ, आपका दिल खुश हो जाएगा। टाइम है ना आपके पास? बहुत अच्छा वाकया सुनाओ। एक सहाबी गुजरे जिनका नाम है जरीर। बोलो क्या नाम? जरीर, JARIR, यानी जरीर। और हबीब भाई और इस्माइल साहब उनके बारे में लिखा, इतने खूबसूरत थे, लंबे चौड़े और ये गोरे गोरे हट्टे कट्टे। यहाँ तक कि हज़रत उमर जब देखते थे ना तो कहते थे नबियों में यूसुफ खूबसूरत है, हमारे उम्मत का यूसुफ तो अल्लाह ने इसी को बनाया है। कौन? बोलो हजरत, नाम भूल गए? जरीर। बोलो क्या नाम? ये जब घोड़े पर बैठते थे ना तो इनको डर बहुत लगता, हालांकि लंबे चौड़े गोरे चट्टे खूबसूरत, लेकिन घोड़े पर बैठे ना तो इनको डर बहुत लगे। एक दिन अल्लाह के रसूल साहब उनके पास गए, कहा सब लोग मेरा मजाक उड़ाते, इतना लंबा चौड़ा कट्टा कट्टा खूबसूरत और घोड़े पर बैठूं तो मेरे को डर लगता है, गिर जाऊंगा। हमारे नबी ने कई तरह आए, हमारे नबी ने अपना मुबारक हाथ इनके सीने पे रखा और कहा अल्लाहुम्मा जअलहु जव्वादा, अल्लाह इसको शहसवार बना दे। कहते बस वो हाथ रखना था कि सबसे ज्यादा घोड़ा अच्छा दौड़ाने वाला मैं बन गया। बोलो सुभान अल्लाह। बल्कि क्या हुआ मालूम? हज़रत उमर के जमाने में घोड़े की मिसिस, बोलो घोड़े की, हमारे यहाँ तो बहुत अजीब करते हैं। IPL खेलता कौन, कमाता कौन, एडवर्टाइज कौन? अरे हम बोलो पेट्रोल वाला बेकार का परेशान होता है, इससे बड़ा बावला कोई नहीं होगा। अभी तक तो क्रिकेट फुटबॉल चालू है। एक को मैंने देखा वो फुटबॉल आपको 2 बजे में बयान करके आया, बोले तू कहाँ से आ रहा है? फुटबॉल मैच आपको मालूम है? काली साहब आज फाइनल, अपना इंडिया फाइनल में आया। कहा नहीं, तू फुटबॉल की को कब से शौक पैदा हुआ? तो कहते हैं वो सब दोस्त लोग गए, मैंने कहा फुटबॉल में येलो कार्ड देते, कब देते येलो कार्ड? कभी रेड कार्ड देते, वो कब देते? मैंने कहा पाउली बड़ा आया फुटबॉल वाला। भाई करना है काम तो ऐसा कर। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं हज़रत उमर के ज़माने की बात कर रहा हूँ। किसका मुकाबला? हॉर्स रेसिस, यानी किसका? घोड़े का। 1 महीना पहले नाम लिखाने का, 1 महीने के बाद और जगह बता दी, यहाँ से दौड़ाने का वहां तक, वहां से दौड़ाने का यहाँ तक, और जो पहला आएगा उसको बहुत बड़ा इनाम मिलेगा। और हज़रत उमर खुद बैठे, चलो नाम लिखाओ, लाइन में आओ, लाइन में आओ, लाइन में आओ, नाम लिखाओ। सब लोग नाम लिखा रहे, इतने में ये आते कौन? हजरत जरीर। हज़रत उमर ने नीचे देखा, बोलो नाम बोलो, का जरीर। हज़रत उमर ने नहीं लिखा, आओ
क्यों मैं आऊँ क्यों? क्योंकि मैं तो लाइन में आया, जो रूल रेगुलेशन की पाबंदी सब करके आया हूँ, मेरे को क्या को बाहर निकाला जा रहा? हज़रत उमर ने कहा सबके घोड़े अपनी मेहनत पे दौड़ेंगे, तेरा घोड़ा मुस्तफ़ा की दुआ पर दौड़ेगा, और तेरा घोड़ा ऑटोमेटिक आगे ही जाने वाला है, फिक्सिंग काय को करने का? भाई सबके घोड़े अपनी मेहनत पे दौड़ेंगे, तेरा मुस्तफ़ा की दुआ पर दौड़ेगा, जाओ। मालूम है हज़रत कोई और होता तो ऑब्जेक्शन करता, हज़रत जब वहाँ से गए कहा सदक तैयार मिली उमर तुमने सच कहा, सबके घोड़े अपनी मेहनत पर दौड़ते, मेरा घोड़ा मुस्तफ़ा की दुआ पर दौड़ता है। इससे सोचो इनको घोड़े में कितनी महारत होगी, होगी कि नहीं होगी? अब मैं वाक़या सुना, अपना मैंने सुना है ना, अब वाक़या सुनाऊं। हज़रत जलील को पता चला गांव से बूढ़ा आदमी घोड़ा बेचने आया है। भाई गांव से कोई बूढ़ा आदमी, जैसे हमारे यहाँ गाड़ी, उनके यहाँ हमारे यहाँ जो गाड़ी का ले बेच करते हैं वो बहुत तजुर्बेकार होते हैं, वो गाड़ी का मॉडल देख के समझ जाते हैं कितना उसको लिपस्टिक लगाया है, कितना मेकअप कर रहा है। हाँ, कि गाड़ी को खाली स्टार्ट करते ना ढूंढ करके समझ जाते मशीन कितना पुराना है और कितना नया है भाई, क्योंकि एक्सपीरियंस है। तो हज़रत जलील को किसके बारे में एक्सपीरियंस था? घोड़े के बारे में। पता चला कि वो गांव से कोई बूढ़ा आदमी घोड़ा लेकर आया, हज़रत जलील का घोड़ा माशाअल्लाह और लंबा चौड़ा घोड़ा, हज़रत जलील ने घोड़े के ऊपर यूं हाथ रखा, अब बोला बूढ़े मियाँ को बोला कितने में? बूढ़े मियाँ ने कहा मैं तो गांव से आया हूँ, घोड़े को बहुत खिलाया पिलाया, कहा वो सब बात बराबर, कितने में वो बोलो ना। तो बूढ़े मियाँ ने कहा 300 दिरहम। कितना? हज़रत जलील ने घोड़े को हाथ लगाया और कहा 400 दे दूं? कितने दे दूं? तो बूढ़े ने कहा ना 300। बता वो सुन लिया, लेकिन मैं 400 दूं? तो बूढ़ा है ना, हम लोग में से कोई ऐसा करे? बल्कि क्या बोले मालूम बूढ़े को, यार तो बूढ़ा तेरे को कुछ मालूम नहीं है, डोहो थे तेरे खबर नहीं, तेरे को कुछ मालूम नहीं, ये तो 100 का मिलता है। ऐसा करेंगे नहीं करे अभी भाई, ये 300 का कितना बोल रहे? फिर वापस घोड़े को हाथ लगाया हज़रत जलील ने, कहा 500 दे दूं? फिर थोड़ी देर में कहा 600 दे दूं? फिर कहा 700 दे दूं? आखिर में कहा 800 दे दूं? तो घोड़े ने कहा क्यों मजाक कर रहे हो मेरा, क्यों मजाक कर रहे हो, मैं 300 बोल रहा हूँ, तुम घटाने की जगह 400, 500, 600, 700, 800। मानो हज़रत जलील ने कहा 800 में मंजूर है? कहा हाँ, क्यों मंजूर नहीं होगा? इन्होंने 800 दिरहम दिए और घोड़ा ले लिया, घोड़ा ले लिया। वो बूढ़े मियाँ तो बहुत खुश हो गए, कितने में बेच के आया था और लिया कितने में? 800 में। तो किसी ने हज़रत जलील को कहा वो बूढ़ा 300 में देता था, 400 में लेने की क्या जरूरत? क्या फरमाया मालूम? ये बूढ़े को नहीं मालूम, गाँव से आया है, इस घोड़े की मदीने की मार्केट में कीमत 800 की चलती है। इसकी मार्केट में कीमत कितनी है? बेचारा गाँव से आया है, बूढ़ा है, आ गया चला आया, इसको नहीं मालूम है कि इस तरीके के घोड़े की कीमत आज मार्केट में कितनी है। तो किसी ने कहा मगर आपका क्या जाता, आपको तो 300 में देने को तैयार था, 300 में ले लेते। कहा ना, एक जमाना गुजरा, मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैयत की। बोलो मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैयत की, जिसमें हुजूर ने कहा था हर एक के साथ खैर का मामला करना, सबका अच्छा चाहना, किसी का बुरा मत चाहना। मैंने अल्लाह के रसूल के हाथ पर हाथ रखकर कहा था हाँ मैं सबका अच्छा चाहूंगा, बुरा नहीं चाहूंगा। कहा मैं 300 में घोड़ा ले लेता, मेरा दिल भी कहता था ले ले और 800 में बेच दे, फायदा ही फायदा। लेकिन ख्याल आया कयामत में मुस्तफ़ा को क्या जवाब दूंगा? मुस्तफ़ा पूछेंगे तूने तो मेरे हाथ पे हाथ रख के कहा था ना मैं हर एक का अच्छा चाहूंगा, तो बूढ़े का तूने अच्छा नहीं चाहा? 800 का माल तूने 300 में ले लिया। आज है ऐसे लोग है भाई, आज कहाँ है? इसलिए मेरे दोस्तों दूसरी बात पक्की कर लो, मुस्तफ़ा का दामन। कौन कौन तैयार है दूसरी बात के लिए? साथ में हाथों पर मुस्तफ़ा का दामन। अभी रबीउल अव्वल महीना आ रहा है, आपको मालूम है हज़रत आमीना के पेट में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अच्छा ये भी नहीं मालूम था कि लड़का होगा कि लड़की होगी, भाई पेट में है और आमीना को दर्द शुरू हो गया। कौन सा दर्द? प्रेगनेंसी वाला। भाई हर औरत को होता है कि नहीं होता है? अरे बोलो ना, होता कि नहीं होता? ये प्रेगनेंसी के दर्द को अरबी में कहते हैं मखास। अरबी में क्या कहते हैं? मखास। हज़रत मरियम को भी हुआ था जब पेट में कौन आ गए? अरे बोलो ना, कौन आ गए थे? हज़रत। और हज़रत मरियम ने तो यहाँ तक कहा था काश मैं मर गई होती है, दर्द से पहले मर गई। वो
درد بہت عجیب ہوتا. وہ تو ہماری بیویوں کو ہماری عورتوں کو معلوم ہوگا. اللہ نے فرمایا فَأَجَاءَهَا الْمَخَاضُ إِلَى جِذْعِ النَّخْلَةِ قَالَتْ يَا لَيْتَنِي مِتُّ قَبْلَ هَذَا وَكُنتُ نَسِيًّا مَنسِيًّا. حضرت مریم علیہ السلام کو درد ہوا. یہاں بی بی آمینہ کو بھی لگا کہ ابھی. اور آپ کو معلوم ہے ہمارے نبی کا دنیا میں آنے کا وقت کون سا تھا؟ صبح کا تھا. کون سا وقت تھا؟ صبح کا وقت تھا. اجالے کا وقت تھا. یہاں حضرت آمینہ کو درد شروع ہوا. معلوم ہے وہ مکے کی عورتیں جمع ہو گئی. بھائی وہ زمانے میں ایسا ہوتا تھا پریگننسی کے وقت عورتیں کیا ہوتی جمع. اس میں حضرت عثمان بنت عاص کی ماں بھی تھی. ایک صحابی ہے حضرت عثمان, ان کی ماں کا نام فاطمہ. ہاں وہ بھی وہاں پہ تھی. وہ کہتی کہ جب آمینہ کو درد ہونے لگا ہم مکے کی عورتیں جمع کی. وہ حضرت عثمان کی امی کہتی میں بھی وہاں تھی تو میں باہر نکلی. ایسے کام سے باہر نکلی. کہتی اللہ کی قسم میں نے آج تک ستاروں کو آسمان پر دیکھا, آج سب کو لٹکتا ہوا دیکھا زمین کی طرف. فتدلّا, بولو فتدلّا. جو ستارے آسمان پر ہوتے وہ سب گھر کی طرف یوں لٹک رہے, پورے ستارے یوں لٹک رہے. لیکن میں گھبرا گئی کہ ستارے تو رات کو آتے ہیں, یہ دن میں ستارے کہاں سے آ گئے. یہ کہتی ہے حضرت عثمان کی ماں کہتی ہے میں تو گھر کے اندر آئی, ساری عورتوں نے کہا کیا ہوا. میں نے کہا کیا ہوا کیا, ستارے رات میں آتے دن میں آئے. کہا اتنا کہا کہ میرے نبی کی ولادت ہو گئی. بولو سبحان اللہ. اور حضرت عثمان کی ماں کہتی ہم ساری عورتوں نے باہر دیکھا, اندر دیکھا, اوپر دیکھا, نیچے دیکھا, نور ہی نور, نور کے سوا کچھ نظر ہی نہیں آتا تھا. بولو سبحان اللہ. آج کا سائنس کیا کہتا ہے معلوم ہے ابھی بھائی کہ ایک ستارہ اگر زمین پر آوے نا آدھی دنیا کو کور کر دے. 2 ستارے آوے تو پھر یہ سب ستارے کیسے ہیں, کور کیوں نہیں کیے. بھائی ہمارے نبی کی ولادت کے وقت سب ستارے آئے. ایک آیا ہوتا تو آدھی دنیا کور ہو جاتی, 2 آتا تو پوری دنیا کور ہو جاتی. تو اتنے سارے ستارے آئے, کور کیوں نہیں ہوا. اس کا جواب علماء نے اتنا پیارا دیا, ستارے آسمان پر ہوتے ہیں, ان کی شان الگ تھی. ابھی غلام مصطفیٰ بن کر آئے تھے, شان الگ ہو گئی تھی. جب تک وہ آسمان پر تھے ان کی شان تھی. ابھی مصطفیٰ کے غلام بن کر آئے ہیں تو ان کی شان بدل گئی. وہ بھی جھکیں گے تو مصطفیٰ کے سامنے جھکیں گے. بولو سبحان اللہ. اس لیے میرے پیاروں ہمارے نبی سے بڑھ کر بولو کوئی خوبصورت ہے. کون تیار ہے مصطفیٰ کا دامن. دونوں ہاتھ بولو مصطفیٰ کا دامن. ہاں ہم کو تو مصطفیٰ, ارے میں کہتا ہوں ہم لوگ جھوٹے, ہاتھ اوپر کر دیا مصطفیٰ کا دامن. آج پورے دن میں مدینے کو کتنی بار یاد کیا. آج فجر سے لے کے اب تک مدینہ کتنی مرتبہ یاد کیا. کیا 500 مرتبہ درود پڑھا, کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارکہ یاد کیا. حالانکہ مدینے سے بڑھ کر ہمارے نبی کے روضہ مبارکہ سے بڑھ کر, ساتھ میں بولو نا, ادھر اچھا نہیں لگتا ادھر اچھا نہیں لگتا. بیٹا معاف کرنا تم نے بہت اچھا پڑھا, یہ تو ایسے ہی شروع ہو جاتا. معلوم ہے میں سہارنپور سے پڑھتا تھا. کہاں پہ؟ یو پی. کیا ہوں گے نا یو پی والے ہوں گے نا, ہے یا نہیں ہے. ہاں تو بولو نا, اس میں کون سی بڑی بات ہے, میری بیوی بھی یو پی کی ہے. تو میں سہارنپور میں جب یو پی میں تھا نا تو میں شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ کے گھر میں, بھائی طلحہ, شیخ زکریا نہیں تھے, ان کے بیٹے پر مولانا طلحہ, وہ میرے کو کہتے تھے نظم پڑھ فجر کی نماز کے بعد. میں ان کے گھر میں نظم پڑھتا تھا. اس کے بعد وہ چائے دیتے تھے, اور چائے بھی کیسی دیتے تھے معلوم, اتنا بڑا پڑتا جتنی پینی ہے پی لو. اور ساتھ میں وہ ٹوس آتے نا, وہ لوگ پاپے بولتے ہیں, پاپے کھاؤ جتنا کھانا ہے کھا. میرے کو اتنی مزہ آئے روزانہ نظم پڑھوں اور گھنٹے کوئی چائے دے دے. میں 8-10 پیالے چڑھا جاتا تھا, اور میں نے کھانا بھی نہیں کھلایا. 8-10 پیالے چائے کے پی جاؤں اور پاپے پہ پاپے کھاؤں. ایک دن کو لکھنؤ کے مولانا میرے کو آ کے بولتے ہیں آپ نے نظم پڑھی. میں نے کہا ہاں میں نے پڑھا. تو تیرے کو کیا پرابلم ہو گیا. تو میرے کو کہتا ہے کون سا لہجہ پڑھا. اب جیسے یہ بچے نے پڑھی, اب اس کا ایک لہجہ تھا. میں کو کہتے کون سا لہجہ پڑھا, مکیہ, مدنیہ, عراقیہ, شامیہ. میں نے کہا بھائی چائیہ. میں کہتا یہ کون سا لہجہ ہوتا ہے. چائے کا کٹورا ملتا ہے تو نکلتی ہے.
इतना गुस्से होकर चला गया, मालूम है जिंदा होगा कि मर गया होगा, लेकिन इतना गुस्से होकर गया। कोई तरीका होता है नजर पढ़ने का, तो मैं तो ऐसे ही पढ़ता हूँ, इधर अच्छा नहीं लगता, उधर अच्छा नहीं लगता। अकेला नहीं पढ़ूंगा, सब पढ़ेंगे, बहुत आसान है, बोलो ना, इधर अच्छा नहीं लगता, उधर अच्छा नहीं लगता, मदीने के सिवा कोई सफर अच्छा नहीं लगता, मदीने के सिवा कोई सफर अच्छा नहीं लगता। ये हमारे हबीब भाई हज पढ़ के आए, और भी बहुत सारे लोग हज पढ़ के आए होंगे। अभी भी जब मदीना याद आता है तो क्या लगता है मालूम, क्या लगता है, आंखों में बसा लेते हैं मदीने के हसी मंजर, आंखों में बसा लेते हैं मदीने के हसी मंजर, घर वापस आऊं तो घर अच्छा नहीं लगता, वहाँ से वापस आऊं तो घर अच्छा नहीं लगता। सच बताओ, अभी बर्गर अच्छा लगता है? कुछ दिन तक तो अजीब गरीब लगता है, कहाँ मदीना, कहाँ मदीने की हवा, कहाँ मदीने की जमीन, अरे वो मदीने की बिल्ली भी याद आती है, कितना अच्छा पास होके चली जाती थी। मेरे दोस्तों, मदीने की मोहब्बत कर लो, कसम अल्लाह की, वहाँ जाने के लिए पैसा नहीं चाहिए, मोहब्बत रसूल चाहिए। मैंने तो बहुत सौ को देखा सूरत में, मुअज्जिन को, हाँ, अजान देने वाला, नमाज पढ़ने वाला, यूं बैग उठाया, तो कहता कारी साहब उम्रे पे जाना, तनख्वाह 12,000 रुपया, कितना उम्रे पे जाना, उम्रे के लिए कम से कम 1-1.5 लाख रुपया होना चाहिए, क्या करा, मैं भी मुलाकात कर लेता हूँ। और कभी कभी देखता हूँ हमारे सूरत का करोड़पति, हाँ, अब तक काबा देखना उसको नसीब नहीं हुआ। अल्लाह बताना चाहते हैं ये पैसों का मामला नहीं है, इश्क़ मुस्तफ़ा का मामला है। दुआ करो अल्लाह हमको भी उम्रा नसीब फरमाए। खैर, मैं आखिरी बात पर आ रहा हूँ। पहली बात तो आपको समझ में आ गई, ला इलाहा, दूसरी बात मुस्तफ़ा का दामन, अब तीसरी बात है आपको नहीं मालूम, आज एक इरादा कर लो, ये 3 बातों का इरादा कर लो, कसम अल्लाह की, अल्लाह अपने हाथों से खिलाएंगे आपको, अल्लाह अपने हाथों से पिलाएंगे। बल्कि मैं तो कहता हूँ जब अल्लाह राजी हो जाएंगे ना, तो दुनिया भी अपनी होगी, आखिरत भी अपनी होगी। बोलो सुभान अल्लाह, है ना, दुनिया भी अपनी होगी। एक आयता करेगा, कितने लोग रोते रहते, बीवी मानती नहीं, कितने लोग बच्चे मानते नहीं, कितने लोग कर्जे में डूबा हूँ, कितने लोग मेरा माल खा गया, कितना पुलिस स्टेशन का मामला, किसी का कोर्ट कचहरी का मामला। अल्लाह कहते मेरा बन जा, दुनिया भी तेरी, आखिरत भी तेरी। क्या फरमाया, मन आमिला सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा। अल्लाह कहते एक बार मेरा बन जा, मेरे मुस्तफा का बन जा, दुनिया भी तेरी, आखिरत भी तेरी। बोलो सुभान अल्लाह। तो पहला काम बोलो ला इलाहा, दूसरा काम मुस्तफा का दामन, कौन कौन तैयार है तो मैं बोलूंगा, तो खाली ताली इसलिए दोनों हाथ ऊपर करके बोलो तैयार हो। आखिरी का एक पहले बोलो, मोहब्बत करते हो ना नबी से? अरे हाँ या ना? तो बगैर खाया हुआ आदमी बैठा हुआ, एक दो लुत्मा नहीं खिला, इसकी बीवी के अगर 15 आदमी आ गए तो ये सबको भगाएगा? देखो तेरी बीवी का भाई समझ लेता है, तो खिला देता वो से, आइंदा इस्तेमाल करना। और इतनी इसकी और यूसुफ भाई की पक्की जमती है दोनों की, और एक 5 मिनट में तो फैसला हो गया कि कारी साहब खाना बाहर खा के आना। सुभान, मुझसे कोई जरा भी शर्म नहीं है कि कारी साहब नंगा होके बोलेगा, एकदम नफट मौलाना है। खैर, अब पक्की बात पे आ जाओ, आखिरी बात पे आ जाओ। मोहब्बत करते हो ना? तो मैं बात करूं, कौन कौन करता है? उर्दू साहब हमसे मोहब्बत एक बार बोल दो ना, मोहब्बत करते थे, करते, और जब तक जान में जान रहेगी मुस्तफा से मोहब्बत करते। साथ में बोलो मुस्तफा का दामन, दाढ़ी, यहाँ बहुत सारे बच्चे, कोई क्लीन शेव एकदम, और कोई ऐसी पट्टी बांधा है, ये किसका चेहरा?
صحیح بات بولو, کوئی نبی کی شان میں گستاخی کرے ہم کو برداشت ہوگا؟ ہم جان دے دیں گے مگر نبی کی شان میں گستاخی برداشت. لیکن کوئی اپنا چہرہ ایسا لے کر آوے تو کیا کریں گے؟ یہ چہرہ خود نبی کی شان میں گستاخی بتاتا ہے. اچھا میرے کو سمجھ میں نہیں آتا داڑھی کائے کو نہیں رکھتے آمبولی والوں؟ ہاں میرے سوال کا جواب دو, داڑھی کائے کو نہیں رکھتے؟ ہاں اس لیے نہیں رکھتے کہ میں بوڑھا دکھوں گا. بھائی داڑھی اس لیے نہیں رکھتا کہ میں بوڑھا دکھوں گا. تو اجمیر والے بابا نے کیا کہا؟ اجمیر والے بابا نے فرمایا داڑھی رکھ لے, بڑھاپے اور جوانی سے مطلب نہیں. ہم نے اپنے گالوں کو مصطفیٰ کے گالوں پر قربان کر دیا ہے. بولو سبحان اللہ. میرے کو یہ سمجھ میں نہیں آتا, اللہ نے 18,000 مخلوق کو پیدا کیا, اس میں سب سے خوبصورت انسان. بولو اللہ نے کتنی مخلوق کو پیدا کیا؟ 18,000. الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریف اس اللہ کے لیے جو سارے جہانوں کا پالن ہارے. 18,000 مخلوق کو پیدا کرنے والا اللہ, لیکن سب سے خوبصورت کون؟ انسان. الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورہ ما شاء رکبک لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. سب سے زیادہ خوبصورت اللہ نے کس کو بنایا؟ انسان کو. اور مردوں کو ایسا بنایا کہ داڑھی آٹومیٹک آتی ہے, عورتوں کو ایسا بنایا داڑھی آتی. آمبولی میں داڑھی آئی عورتوں کو, مردوں کو آٹومیٹک آتی ہے, عورتوں کو نہیں آتی ہے. جس کو آوے وہ آگے کیا بولنے کا؟ نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. یاد رکھو میرے دوستو, کم سے کم مصطفیٰ کا چہرہ بنا لو. قیامت میں پوچھے کیا لے کر آیا, کہنا کچھ نہیں لے کر آیا, آپ کی صورت لے کر آیا ہوں. بولو سبحان اللہ. تو تیار ہو نا ماشاءاللہ. پہلی بات لا الہ الا اللہ, دوسری بات مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑیں گے. آخری بات پر آ جاؤ. شیخ عبد القادر جیلانی, عالم ربانی, فیض سبحانی, کون؟ پیرانے. جنت میں جانا ہے نا, 5 وقت کی نماز پڑھ لے. دنیا بھی تیری, آخرت بھی تیری, جنت بھی تیری. فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء. کیونکہ یہاں نماز پڑھتا جائے گا وہاں اللہ گناہ معاف کرتا جائے گا. یہاں نماز پڑھتا جائے گا وہاں اللہ گناہ معاف کرتا جائے گا, بلکہ گناہوں کو اللہ نیکیوں میں بدل دے گا. الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات. اللہ کہتے توبہ کر لے, ایمان یقین مضبوط کر لے, اچھے عمل کر لے, سب سے اچھا عمل نماز پڑھ لے, اللہ تیرے گناہوں کو بھی نیکیوں میں بدل دے گا. بولو سبحان اللہ. کریں گے نا؟ کتنے وقت کی نماز پڑھنے کا؟ ایک بہت پاکر پیرانے کی, انہوں نے اپنی زندگی میں فتویٰ دیا. تو فتویٰ صحیح ہوگا غلط ہوگا؟ کیوں صحیح ہوگا؟ زبان ان کی ہوتی تھی, فیصلہ محمد کا ہوا کرتا تھا. شروع میں بتایا کیا فتویٰ دیا معلوم ہے؟ سب 3 فتوے دیے. میں آپ کو تینوں فتوے سنا کے بعد ختم کر دوں. پہلا فتویٰ, من ترک الصلاۃ متعمدا ولو واحدا لا یصلی علیہ. پیران پیر نے فرمایا کوئی جان بوجھ کر ایک فرض نماز چھوڑے, کوئی جان بوجھ کر, کتنی آواز نہیں آ رہی, کتنی؟ پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کوئی جان بوجھ کر ایک فرض نماز چھوڑے, فرماتے وہ مر جائے تو اس کے جنازے کی نماز بھی مت پڑھانا. اس کے جنازے کی پھر کیا فرمایا؟ من ترک الصلاۃ متعمدا ولو واحدا لا يدفن في مقابر المسلمین. فرمایا کوئی جان بوجھ کر ایک فرض نماز چھوڑے, اس کو کپڑے میں لپیٹ کر کوئی نالے میں ڈالنا, مسلمان قبرستان میں دفن مت ہونے دینا. آج کا امام ایسا فتویٰ دے تو نوکری جاوے. بہت مارے امام کو, بہت مارے باقی, لیکن شیخ عبد القادر جیلانی کسی سے ڈرنے والے نہیں تھے. صاحب فرما دیا جان بوجھ کے نماز چھوڑے گا اس کے جنازے کی نماز نہیں ہوگی. جو جان بوجھ کے نماز چھوڑے گا مسلمان کے قبرستان میں دفن نہیں ہوگا. کسی نے پیرانے پیر کو پوچھا لیکن ایسا کیوں؟ فرمایا من ترک الصلاۃ متعمدا ولو واحدا لیس له فی الاسلام نصیب. قسم کھا کر کہتا ہوں, جان بوجھ کر کسی نے ایک نماز کو چھوڑا
وہ نعت چاہے گا مگر موت کے وقت اس کو کلمہ نصیب نہیں ہوگا، نہیں ہوگا، نہیں ہوگا، اس کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ تو بس یہ 3 باتیں میں آپ کے سامنے لے کر آیا۔ پہلی بات لا الہ، دوسری بات مصطفیٰ کا دامن، تیسری بات نماز کا دامن۔ ہاتھ اوپر کر کے بولو نماز پڑھیں گے انشاءاللہ، ساتھ میں بولو انشاءاللہ، انشاءاللہ، کل کی فجر بولو انشاءاللہ، موت کی شام بولو انشاءاللہ، ہماری نماز قضا نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ آمین یا رب العالمین، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ بھائی میں نے شروع میں یہ ہمارے پہچان والوں کا تو شکریہ ادا کیا، آپ سبھی پہچان والے، کیونکہ جو میں چہرے دیکھ رہا ہوں نا، اکثر کے چہرے میں نے بار بار دیکھے مگر اب ایک آدمی کو نام یاد نہیں رہتا۔ میں آپ تمام کا، آپ کا، میرے دوستوں کا، میرے بزرگوں کا، علماء کا، اساتذہ علم و فضل کا، میری ماؤں کا، بہنوں کا، بیٹیوں کا، دوستوں کا، سب کا بہت بہت شکریہ۔ تیرا نہیں، تیرا اور یوسف بھائی کا نہیں۔ بھوک لگی کیا کرنا؟ کچھ نہیں کرنا، نہ بھوک کچھ نہیں کرنا۔ دیکھو یہ میں کارڈ لے کر آیا ہوں، یہ ابھی ربیع الاول مہینہ آ رہا ہے۔ کون سا مہینہ آ رہا ہے؟ ہمارے نبی کا آنا